أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. مفهوم: اس سورت کو سورة التوديع بھی کہا جاتا ہے. توديع کا مطلب ہے کسی کو رخصت کرنا. اس سورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موت کے قریب کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اس لیے اس سورت کو سورة التوديع کہا جاتا ہے. حدیث مبارکہ میں ہے کہ جب یہ سورت نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تلاوت تمام صحابہ اکرام کو کر کے سنائی، تو تمام صحابہ اکرام خوش ہو گئے کیونکہ اس میں فتح مکہ کی خوشخبری تھی. لیکن حضرت عباس رضی اللہ عنہ رونے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے ان کے رونے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے فرمایا کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موت کی خبر ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ سورت حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی. ترجمہ: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح. جب اللہ کی مدد اور فتح آ گئی. ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. تو پس آپ دیکھ لیں گے کہ لوگ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. بس آپ اپنے رب کی تعریف کریں اور اس سے توبہ طلب کریں، بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے. صدق اللہ العظیم. بے شک سچ فرمایا اللہ رب العزت نے جو بڑی شان والا ہے.